لیکن اب جیسے آپ نے خود مشاہدہ اس طرح سے کیا نہیں کہا, کہ پہلے آپ کے ہاں جب مجلسوں میں اور یہ ازاداری کے سارے اس کے اندر مسائل مصائب کا زیادہ بیان ہوتا تھا کچھ فضائل کا اور اس کی ایک رسم کی ادائیگی ہوتی تھی تو اس میں ہم نے بھی اپنے بچپن سے اس طرح نہیں اور آپ نے بھی زیادہ شہروں میں رہ کے کی مشاہدہ کیا تو اس کے اندر آپ کو یہ نہیں تھا نا اس میں کوئی انقلاب اور سیاسی اس کے پورے ایک بیانیاں بنایا جا رہے لیکن کیا آپ نے نہیں دیکھا گزشتہ بیس پچیس سال کے اندر حسین کو اہل تشیع کے ہاں خاص طور پر اور گزشتہ سال آپ کو یاد ہے در نشتر پارک کراچی میں بڑا ہنگامہ ہوا یعنی علامہ تبا طباط صاحب ایک تھے وہ چونکہ نجفی اسکول آف تھاٹ سے ہے تو ان کے ہاں انقلاب اور یہ وہ چیزیں اتنی نہیں تو انہوں نے کہا بھئی اس کو سیاسی استیارے وغیرہ ادھر نہیں لایا کرو یہ مجلی سے حسین ہے تو اس پہ بڑا ہنگامہ ہوا تو اس یہ تبدیلی آپ نے دیکھی ہے نا کہ یہ ہوا ہے اچھا بالکل ہوا ہے یہ تبدیلی اچھا دو تین تبدیلیاں ہیں جو میں نے اس حوالے سے ہوتے دیکھی جی ایک تبدیلی تو بنیادی طور پہ ڈائریکٹلی انقلاب ایران سے عبارت ہے کیونکہ ایک سیاسی فلسفہ جو ہے وہ اس خطے میں آیا جو بنیادی طور پر جس کی بنیاد جو ہے وہ جو جو بھی آپ کی شیعہ یا اہل تشیو کے جو آپ کے ان کے خیالات ہیں یا ان کا جو مکتبہ فکر ہے اسے ریلیٹ کرتی تھی اس کے بعد پاکستان کی حد تک یہ ہوا کہ ہمیں یہاں پہ ایک پراکسی وار دیکھنے کو ملی اور اس پراکسی وار کے اندر چونکہ اور میں بالکل یہ مانتا ہوں کہ جو نفرت کی ابتدا ہے یہ دیوبندی سکول آف تھاٹ کو ضیاء صاحب کے مستحکم کرنے کی وجہ سے یا اسے پاور بیس پروائیڈ کرنے کی وجہ سے ہوئی بٹ ریاشنری پروسیس یہ تھا کہ جہاں سنی قوتیں یا دیوبندی قوتیں اس دوران بریلوی تو نہیں سامنے آئے تھے فور فرنٹ پہ تشدد کے بٹ دیوبندی قوتیں جہاں مستحکم ہوئی وہاں اس کے ریایکشن کے طور پر ایک پروکسی جو ہے وہ ایران کی سپورٹڈ پروکسی یہاں پہ شروع ہو گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سیاسی فلسفہ ہے وہ جو ایران کا تھا وہ ٹرکل ڈاؤن ہو کے وہ پاکستان کی حد تک آیا چاہے پاکستان کی حد تک نہیں آیا وہ پورے مشرق وسطیٰ میں گیا کیونکہ پھر انہوں نے اس کو ایز اے پاور سینٹر کے طور پر یا جہاں جہاں ویکیومز ہیں اس کو فل کرنے کے لیے انہوں نے یہ شیعہ فلسفی یا ایرانی انقلابی فلسفی جو ہے اس کو ایکسپورٹ کرنے کی کوشش کی اس میں تشدد بھی بہت زیادہ آ گیا اور اس کی وجہ سے ایک سیاسی فکر جو ہے وہ ساتھ اس کے کےسوسیٹ ہو گئی اچھا یہ سیاسی فکر اگر آپ نے دیکھی ہو تو بریلویوں کے اندر بھی یہ سیاسی فکر جو ہے ابھی ہم نے کچھ عرصہ پہلے جو آتے دیکھی ہے مطلب نورانی صاحب کی بھی کہنے کو تو نورانی صاحب پہلے ہمارے بڑا نام اس میں آپ کو نظر آتا ہے दी. لیکن وہ اتنی اورگنائزڈ اور اتنی ڈیپ روٹڈ کبھی نہیں رہی کیونکہ انہوں نے بھی اس کے اندر آپ کو دیکھیں کہ سیاست کے اندر نا ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ پاور گرابنگ جو ہے پاور گرابنگ تھرو وائلنس جو ہے یہ دیوبندیوں نے سیکھی یہاں پہ پھر شیعہ اسکول نے سیکھی اور اس کے بعد اب بریلویوں نے بھی سیکھ لی اور اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ وہ مستحکم ہو گئے ایک ایسی سوسائٹی کے اندر جو سوسائٹی کرمبل ہو رہی ہو جس سوسائٹی کے اندر اس کے اندر تشدد جو ہے بڑا امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہوتا ہے تو یہ تشدد کی وجہ سے تشدد اور ہتھیار کے اس کے اوپر انہوں نے یہ پاور گراب کر لی ہے ٹی ایل پی کے ووٹس آپ کو پتا ہے کتنے زیادہ ووٹ ٹی ایل پی نے پچھلی دفعہ لیے ہیں آپ اور میں لاکھ ان کی فلاسفی سے اختلاف کریں لیکن وہ ڈیپ روٹڈ ہے سارے پاکستان میں جس دن وہ چاہتے ہیں تماشا برپا کر دیتے ہیں تباہی برپا کر دیتے ہیں احمدیوں کے اگینسٹ انہوں نے اس کو ایز وہ یوز کیا ہے ایزا اے پون احمدیوں کو یوز کیا اور اس کے اگینسٹ انہوں نے پوری فضا کھڑی کر دی جو کہ پہلے بھی موجود تھی آپ نے اسے اس طرح کبھی ہم نے یوٹیلائز ہوتے نہیں دیکھا جیسے وہ اب یوٹیلائز ہو رہی ہے بکوز اس کے اگینسٹ وہ پاور ایگزرٹ کر رہے ہیں تو یہ جو ایرانی فلسفہ ہے نا یہ بنیادی طور پہ ایران سے ایکسپورٹ ہوا اس کا تعلق حسینیت سے نہیں ہے اس کا تعلق شیت سے نہیں ہے. اس کا تعلق ایرانی سیاسی انقلاب سے ہے اور ایرانی سیاسی انقلاب کو ایکسپورٹ کرنے کی اس خواہش سے ہے جو کہ ایرانی سیاسی فکر کو سپورٹ کرے اس پورے خطے کے اندر اور وہ اس خطے کے اندر اپنی پاور بیسز بنا سکے یہ پاور بیسز بڑی حد تک ایک زمانے میں سعودی سکول آف تھاٹ کے اگینسٹ انہوں نے کھڑی کرنی شروع کی تھی یہاں پہ آ, اب دو سکول آف تھاٹ جو ہے وہ کولائٹ کر رہے ہیں اور کر رہے. یہاں پہ ہمارے ہاں جس زمانے میں احسان اللہ ظہیر صاحب کو فنڈنگ ہوتی تھی اس زمانے میں یہاں دوسرے لوگوں کو بھی فنڈنگ ہوتی تھی جب ایک طرف کے لوگ شہید ہوتے تھے دوسری طرف کے بھی لوگ شہید ہوتے تھے میں نے وہ شروع شروع کے تقریریں بھی دیکھی ہوئی ہیں وہ جلسے بھی اٹینڈ کی ہوئی ہیں وہ باتیں بھی سنی ہی ہوئی ہیں جب یہ کہانی ساری سپاہی صاحبہ والی سپاہی محمد والی پھر بعد میں اعظم طارق صاحب آ رہے ہیں لشکر جنگوی شروع ہو رہا ہے لشکر محمد شروع ہو رہا ہے یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھی ہوئی ہیں شمال کے اندر پہلی دفعہ ہم نے یہ دیکھا کہ گاؤں کے گاؤں جو اہل تشیو کے گاؤں اور اہل سنت کے گاؤں جو ہیں وہ آپس میں تصادم ان کے درمیان ہو رہا ہے راکٹ لانچر اٹھا کے مشین گنے اٹھا کے قافلے جا رہے ہیں تو یہ تو ضیاء صاحب کی لگائی ہوئی پنیریاں ہیں اس دور میں جہاں پہ خمینی صاحب اور ضیاء صاحب خمینی صاحب ایران سے اور ضیاء صاحب پاکستان سے دے بیکم دے try ٹو create instruments of پاور uh, across دی ریجن ساؤتھ ایشیا میں بھی اور مشرق وستہ میں بھی جس کا ہم نے خمیازہ جو ہے وہ بھگتا ہے ایک تو یہ اس کا ہے دوسرا ایسپیکٹ جو ہے وہ ہوریبل قسم کی کمرشلائزیشن ہے جو کہ سوشل میڈیا کے آنے کے بعد آئیے سوشل میڈیا کے آنے کے بعد یا ڈیجیٹل میڈیا پہ ایکسپلور ہونے کے بعد آپ کو پتا کہ پہلے جو ہے وہ پیسے ویسے بنانے کا طریقہ جو ہے وہ بڑا لیمیٹڈ سے تھے آپ ٹی وی پہ آ جائیں گے تو چلو پیسے مل جائیں گے تھوڑے مجلس پڑھنے کے پیسے مل جائیں گے اب آپ سوشل میڈیا پہ اگر پاپولر ہو جائیں تو راتوں رات آپ ٹک ٹاک پہ پاپولر ہو جائیں تو آپ کروڑ پتی ارب پتی بن سکتے ہیں یہ پاسبلٹیز ایگزٹ کرتی ہیں اس میں کیا کرنا ہے اس میں آپ نے اتنی لایانی اور اس طرح کی باتیں ہے اور اس قسم اس حد تک چیزوں کو لے جانا ہے کہ یو نو پاپولر ہونے کے لیے یہ یہ پاپولزم کی ایک لہر ہے یہ پاپولزم کی لہر جو ہے یہ ذاکرین کے اندر بھی ہم نے آتے دیکھی انہوں نے جس قسم کی باتیں کرنی شروع کی یہ مطلب اتنی اس قسم کی باتیں تو ہم نے تو کبھی توقع نہیں کی تھی شیعہ ذاکرین جو ہے وہ کبھی مطلب اپنی جگہ بہت سے نام نام لینا نہیں چاہتا نام لیتے لیتے رک گیا ہوں میں لیکن بہت سے لوگوں سے ہم نے سنا ٹھیک ہے باتیں ہوتی تھی لیکن اب بالکل ایک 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 لمٹ کراس ہو گئی ہے یہ چاہے سنت کے خطیب کے خطیب ہوں یا یہ شیعہ ذاکرین ہوں تو وہ ایک ایسی جگہ پہ چلے گئے جہاں ان سے کوئی بھی بات کرنا بعید نہیں رہا کیونکہ اس کے اگینسٹ انہیں ویوز کمانے ہیں اور یہ جو باتیں ہمیں سننے کو مل رہی ہیں اس کی وجہ سے ہوتا کیا ہے کہ میں اگر مخالف فکر کا آدمی ہوں تو مجھے مذاق اڑانے کو بہت سا مواد روز مل جاتا ہے میں وہ مواد شیئر کر لیتا ہوں وہ مواد جب شیئر کرتا ہوں تو آپ کا مذاق اڑتا ہے جب آپ کا مذاق اڑتا ہے تو آپ کو غصہ آتا ہے وہ غصہ جو ہے کہیں نہ کہیں ٹرانسلیٹ ہوتا ہے تو یہ خلیج ہے یہ اس وجہ سے گہری ہو گئی ہے کمرشلائزیشن کی وجہ سے کیونکہ اب ہمارے پاس نا میمز بنانے کے لیے بہت مواقع میسر ہیں جو کہ میمز مذہبی نقطہ نظر سے کی گئی باتوں کے سے ہم نکال رہے ہیں اور یہ نہیں کہ ہم صرف شیعہ ذاکرین کا نکال رہے ہیں جو, جو اہل سنت کے جو خطیب ہیں وہ بھی اللہ کا شکر ہے وہ بھی کسی کہیں پیچھے نہیں ہیں تو بے وقفانہ باتوں کا ایک انبار ہے جو کہ لگا ہوا ہے جس پہ کچھ لوگ پیسے کما رہے ہیں آ, لیکن اس کی وجہ سے جو خلیج ہے مختلف فرقوں کے درمیان یہ گہری ہوتی چلی جا رہی ہے فرقہ پرستی مسلک پرستی اور فرقوں کی نفرت جو ہے کیونکہ آپ کوئی بات کہنے سے اب رک نہیں رہے اور جو بات آپ پہلے کہہ رہے تھے جو کہ مسجد کے اندر رہ جاتی تھی یا ماں بارگاہ کے اندر رہ جاتی تھی ایک دن ہوئی بات دو لوگوں نے سنی ختم ہو گئی بات اب وہ بات جو ہے جب ایک دفعہ سوشل میڈیا پہ نشر ہو جاتی ہے تو وہ اگلے پچاس سال وہیں پڑی رہتی ہے اور پچاس سال اگلے استعمال ہوتی رہے گی وہ تو یہ ایک بڑے مسئلہ ہے کمرشلائزیشن نے ہمیں بڑا نقص یہ ڈیجیٹل میڈیا کمرشلائزیشن نے ہمیں بڑا شدید اس حوالے سے نقصان پہنچایا اور یہ جو مجالس کے بیانات میں بھی آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ نے محسوس کیا اس کو یعنی خاص طور نقطۂ نظر سے اس پورے کو بیان کرنا اور دیکھیے میں ذاتی طور پہ نا پولیٹیکل نقطۂ نظر کے بیانیے میں کوئی خاص اس کا مخالف نہیں ہوں میں اس کی وجہ آپ کو بتاتا ہوں اس کی وجہ یہ ہے کہ ارسٹوٹل نے پولٹیکس کو ماسٹر سائنس کہا تھا اس نے کہا تھا کہ جتنی آپ کی سبجیکٹس ہیں نا وہ بنیادی طور پر پالیٹکس سے پھوکتے ہیں اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پولٹیکس کوئی کوئی سائنٹیفک ممبا ہے کسی چیز کا اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں جو بھی چینج آتی ہے وہ پولیٹیکل ویل کی وجہ سے آتی ہے علم کی ترویج ہوگی تو اس کی بنیاد بھی پولیٹیکل ویل بنے گی سائنسی ٹیکنالوجی پروگرس کرے گی تو اس کی بنیادی پولیٹیکل ویل بنے گی سنفی امتیاز میں کمی آئے گی تو اس کی بنیادی پولیٹیکل ویل بنے گی اچھا اب پولیٹیکل کے اندر کانٹریبیوشن جو ہے وہ کلچر کی بھی ہوگی ظاہر ہے اگر آپ کسی مذہب پہ یقین رکھتے ہیں تو پولیٹکس کے اندر وہ مذہب بھی کہیں نہ کہیں ٹرانسلیٹ ہوگا اس کو آپ ڈینائے نہیں کر سکتے میں ذاتی طور پر مذہبی سیاست کو اچھا نہیں سمجھتا لیکن میں اس کو ڈنائی نہیں کر سکتا کہ ہمارے مذہبی خیالات جو ہیں وہ ہماری پولیٹکس پہ اثرانداز ہوتے ہیں وہ ڈائسیکٹ بھی اس وقت ہو سکتے ہیں جب وہ خیالات سامنے آئیں گے اور اس خیالات کے اوپر تنقید کا دروازہ جو ہے وہ کھلے گا تب تک آپ اسے پرے نہیں کر سکتے ویٹیکن کی جو پولیٹیکل پاور تھی وہ پولیٹیکل پاور اس وقت ختم ہونی شروع ہوئی جب اس پولیٹیکل پاور کے اوپر کویشچن ہونے شروع ہوئے وہ کویشچن ہوئے کوششن اس حد تک گئے کہ پھر آپ نے چرچ اور اسٹیٹ کو الگ کر دیا ہمارے یہاں اینڈ اسٹیٹ الگ نہیں ہوئی ہمارے یہاں ابھی بھی جو آپ کی قرارداد مقاصد ہے وہ آپ کے آئین کا دیباچہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اور میں لاکھ کہہ لیں ہماری سیاست بنیادی طور پر مذہبی سیاست ہے اس قرارداد مقاصد کو چیلنج کرنا عام شخص کے لیول کے اوپر ضروری ہے اور وہ اسی وقت ہوگا جب سیاسی شعور جو ہے وہ عام شخص تک آپ پہنچنے دیں گے تو اگر آپ کو مذہب کے اندر سے کوئی ایسی چیز مل رہی ہے جو کہ پالیٹکس uh, کو کسی پازیٹو ڈائریکشن میں لے جانے پہ یا پالیٹکس کے اوپر سوال اٹھانے میں معاون ثابت ہو سکتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے پولٹیکل بیانیے میں کوئی حرج نہیں ہے اور پولٹیکل بیانیاں ہونا چاہیے اور ہر جگہ پولٹیکس کے اوپر بات جتنی زیادہ ہوگی اتنا ہی زیادہ آپ اسے ڈائسیکٹ کرنے کے قابل ہوں گے البتہ اس کی بنیاد پہ اگر تشدد آپ بیچنے کی کوشش کریں گے سو دیٹ از سم تھنگ وچ از اس کے جی. علاوہ پولٹیکل گفتگو ہونی چاہیے اور ہو سکتی ہے میرے خیال سے مجھے اس میں کوئی اعتراض کرنے والی بات نظر آتی ہے خاص طور پر حسینیت کے فلسفے کا پولٹیکل ورژن جو ہے اس کے اندر مجھے کچھ ایسا نظر نہیں آتا کہ وہ بہت نقصان دہ ہے معاشرے کے لیے sei sí.